مسائل ہوتے ہیں. لہٰذا کسی کو کوئی مسئلہ نہیں, لیکن ایک مسئلہ جس سے نماز باطل ہو جا رہی ہے, عام طور پر یہ مسئلہ دیکھا گیا ہے. مثلا آپ نماز پڑھیں, یہ نماز کے مسائل مجھے بیان نہیں کرتا تھا, چونکہ کئی جگہ یہ چیز دیکھی گئی ہے, لہٰذا آپ کو بھی یہ مسئلہ معلوم ہونا چاہیے. مسئلہ کیا ہے کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں اور واجب ذکر کر رہے ہیں, سورہ رحمت پڑھ رہے ہیں یا واجب ذکر کر رہے ہیں. واجب ذکر کے درمیان میں آپ کو جو بھی آپ اپنے لفظ میں کہتے ہیں جمع ہی آ گئی. اب مثلا آپ سورہ الحمد پڑھ رہے تھے, بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم, اب آپ کو جمع ہی آ گئی. اب آپ اسی میں کنٹینیو جاری ہیں, نماز باطل ہو جائے. اگر آپ کنٹینیو ہے اس میں, یہ بہت جگہ عام طور سے دیکھا گیا ہے کہ مثلا آپ شروع ہوا, آپ نے کیا نماز مثلا نیت کر اللہ اکبر اور شروع کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, وہ جمائی آ گئی. اب آپ اسی میں کنٹینیو ہے. جی نہیں, آپ کو وہیں رک جانا ہے جہاں پہ جمائی ہوئی, واجب ذکر آپ کر رہے تھے, آپ وہیں رک جائیے. جب آپ کی جمائی ختم ہو جائے پھر وہیں سے کنٹینیو کریں. لیکن اگر جمائی کے دوران آپ کا منہ کھلا ہوا ہے اور آپ کے تلفظ باہر جو نکل رہے ہیں وہ چونکہ وہ تلفظ اب نہیں رہ گئے ہیں, وہ بیکار چیز نکل رہی ہے, واپس چیز نکل رہی ہے, اور وہ سورہ الحمد کا جز نہیں ہے یا واجب چیز کا جز نہیں ہے, نماز باطل ہو جاتی ہے. لہٰذا جب بھی کبھی جمائی آئے آپ اسی جگہ رک جائیں, وہ ختم ہو جائے پھر وہاں سے واجب ذکر کو کنٹینیو کریں. صلوات پڑھیں محمد وعلی. اس سلسلے میں اگر کوئی مسئلہ پوچھنا ہو یا حلال اور حرام کے سلسلے میں کوئی بھی مسئلہ پوچھنا ہو تو انشاءاللہ بعد میں جو سوال جواب کا سیشن ہوگا اس میں آپ کی خدمت میں علماء رہیں گے, آپ سوال جواب کر سکتے ہیں. ایک بات اور آپ کی خدمت میں ایک گزارش ہے, اور وہ گزارش یہ ہے کہ قرآن مجید کا ایک واضح حکم ہے, معاف کیجیے گا وقت تھوڑا سا زیادہ ہوا 2 منٹ, لیکن اب یہ ایک بات اور سنیے. قرآن مجید کا واضح حکم ہے اور وہ یہ ہے تفقہ فی الدین, دین میں فقاہت حاصل کرو, فقیہ بنو. اگر آپ فقیہ نہیں بن سکتے ہیں تو آپ کی ذمہ داری ہے کہ مقلد بنیں. لہٰذا کوشش کریں کہ یہ میں اس کو ہم لوگوں نے کئی جگہ کہا ہے, میں چاہتا ہوں آپ کے درمیان بھی یہ بات پہنچ جائے. ابھی ایران کے تمام حالات آپ نے دیکھے اور اس میں الحمدللہ پورے ہندوستان سے اور پوری دنیا سے تعاون ہوا ہے. جتنا آپ کر سکتے تھے, جو جس طریقے سے تعاون کر سکتا تھا آپ نے تعاون کیا. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, سارا تعاون اپنی جگہ, اگر آپ نے علماء کو فکری تعاون دیا تو وہ سب سے اہم چیز ہے کہ آپ نے فکری طور پر کتنا تعاون کیا, یعنی ان کی فکر کے ساتھ کتنا جڑے. یقین اب آپ چونکہ کاروباری آدمی ہیں, آپ کاروبار کر رہے ہیں, آپ جو ہے جاب کر رہے ہیں, آپ کے پاس وقت نہیں ہے کہ آپ فکری طور پر تعاون دے سکیں. تو اگر آپ کوشش کر سکتے ہیں کہ آپ کے محلے کا, آپ کے خاندان کا, آپ کا اپنا کوئی بچہ اگر کی طرف آ جاتا ہے, آپ کی کوشش کریں کہ آپ کے خاندان کا کوئی بچہ, آپ کا اپنا کوئی بچہ یا آپ کے محلے کا بچہ, کوئی ایک بچہ جو شاید ہو کہ اسے علم دین کی طرف بھیج دیا جائے. اگر آپ نے یہ کام کر دیا تو یہ اصل میں اس دین کے لیے فکری تعاون ہوگا, آپ کا فکری تعاون ہوگا. دین میں جو اصل تعاون ہوگا وہ یہ ہوگا کہ آپ کا کوئی ایک بچہ, آپ کے خاندان کا بچہ, آپ کا اپنا بچہ, اور یہ نہ سوچیے گا کہ مولوی بن جائے گا تو کھائے گا کیا. کتنے لوگ بیٹھے ہیں بتائیے, کسی مولوی کو آپ نے بھوکا دیکھا ہے؟ طالب علم کے رزق کی ذمہ داری خود امام زمانہ نے لی ہے. طالب علم کے رزق کی, جو دینی طالب علم ہے ان کے رزق کی ذمہ داری امام زمانہ نے لی ہے. روایت یہ ہے کہ جب ایک طالب علم علم دین حاصل کرنے کے لیے اپنے گھر سے مدرسے کی طرف جاتا ہے, ملائکہ اس کے پیر کے نیچے اپنے پر بچھا دیتے ہیں. اتنی عظمت ہے, اتنی ویلیو ہے. لہذا خاندان آپ کا اپنا نہیں تو خاندان کا نہیں تو محلے کا کوئی ایک بچہ, آپ کوشش کریں کہ آپ کے تعاون سے وہ علم دین کی طرف آ جائے, تو یقین جانیں کہ دنیا میں بھی بہتر ہوگا اور آخرت بہت بہتر ہو جائے گی. لہٰذا طے کیجیے گا کسی ایک بچے کا نگاہ ڈال کے کہ اسے ہمیں علم دین کی طرف بھیجنا ہے اور اسے مولانا بنانا ہے. صلوات پڑھیے گا محمد ہو گیا ہے. میں گزارش کر رہا ہوں مسجد الاسلام المستمین الجناب مولانا جواد عباس خان صاحب. دیکھیے ہمارے یہاں میں تبدیلی ہوگی. مولانا جواد عباس صاحب